کیا ہے یہ علی حیدر کے دونوں لال کا آٹھ دس کا سنتا اب تک کم دھنی تھی آپ کی ان کی ہر ایک آرزو میں تھی خوشی ماں باپ کی ایک دن شبیر و شبر باندھ کر یہ دل میں آس ایک تختی لکھ لائے فاطمہ زہرا کے پاس اور پھر دونوں خوشی سے جھوم کر کہنے لگے یعنی اپنی ماں کے بازو تم چل نا چل چل جھوم کر اپنی والدہ کے چال نا پری نہیں پی ہے واقعہ ہے یہ علی حیدر کے دونوں لال کا آٹھ دس کا سنتا اب تک کم سنی تھی آپ کی ان کی ہر آرزو میں تھی خوشی ماں باپ کی ایک دن شبیر و شبر باندھ کر یہ دل میں آس ایک تختی لکھ لائے فاطمہ زہرا کے پاس اور پھر دونوں خوشی سے جھوم کر کہنے لگے یعنی اپنی ماں کے بازو جھوم کر کہنے لگے پیاری امی جان ہم کو جلد